السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ شاذب رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور ایک بہت ہی پیاری ویڈیو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، آپ کو فخر بھی محسوس ہوگا، لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اتنی سادگی کے ساتھ رہتے ہیں، بغیر کسی سیکیورٹی کے رہتے ہیں، اور جب بھی ان کے کارکنان کا دل کرتا ہے وہ اپنے امیر محترم اپنے قائد سے وہ مل لیتے ہیں۔ بالخصوص امیر محترم علامہ سعد حسین رضوی صاحب کا یہ معمول ہے کہ جو وہ جمعہ جامعہ مسجد رحمت العالمین کے اندر پڑھاتے ہیں تو بعد نماز جمعہ وہ اپنے کارکنان سے ملاقات کرتے ہیں، اور تب تک وہ اپنے گھر نہیں جاتے جب تک سارے کارکنان آپ سے مصافحہ آپ سے ملاقات نہیں کرتے۔ یا آپ سکرین پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ امیر محترم علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی بعد نماز جمعہ جامعہ مسجد رحمت العالمین کے اندر کی ویڈیو ہے کہ وہاں پر وہ اپنے کارکنان کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، ان کا حال چال پوچھ رہے ہیں، کتنی شفقت کے ساتھ، کتنی محبت کے ساتھ، آپ کو اس ویڈیو کے اندر خود ہی دیکھ کر اندازہ ہو رہا ہوگا۔ اور جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر جماعتوں کے کارکنان اپنے قائد سے اپنے لیڈر سے ملنے کے لیے بیتاب ہوتے ہیں اور ان کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہاں تک کہ ان سے پھر ملاقات بھی اپنے لیڈر سے ان کی نہیں ہوتی، لیکن ہمیں فخر ہے اپنے قائد پر، اپنے لیڈر پر، کہ جب ہمارا دل کرتا ہے ہم اپنے لیڈر سے جا کر، اپنے قائد سے جا کر ملاقات کر لیتے ہیں، ان سے مل لیتے ہیں۔ اور عام دنوں کے اندر بھی میرے محترم علامہ سعد حسین صاحب کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ جب وہ مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں عام دنوں کے اندر، یعنی کہ جمعہ کے علاوہ جو دن ہوتے ہیں، تب بھی وہ اپنے کارکنان کا حال پوچھتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ان سے ملاقات کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے قائد پر فخر ہے کہ لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہے، بغیر کسی سیکورٹی کے ساتھ وہ اپنے کارکنان کے ساتھ مل جل کر رہتے ہیں اور ان کا حال احوال پوچھتے ہیں، اور ان سے جب دل کرتا ہے ہماری ملاقات ہو جاتی ہے۔